آج کا سوال، کیا اللہ کفر کرنے والوں پر ظلم کرے گا؟ آپشنز ہیں، اے اللہ نہیں بلکہ فرشتے ظلم کریں گے، بی اللہ دنیا میں ظلم نہیں کرتا لیکن آخرت میں کرے گا، سی اللہ ان پر ظلم نہیں کرتا، وہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، ڈی ساری مخلوق ان پر ظلم کرے گی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ اپنے گناہوں کے بوجھ کے علاوہ کون سے بوجھ کو اٹھائیں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، جنہیں بغیر علم کے گمراہ کیے ان کا بوجھ اٹھائیں گے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔